अक्सर जी फाइनेंशियल इंक्लूजन का जिक्र किया जाता है तो कहते हैं 50% आबादी अगर आपकी फ़िक्र माश में नहीं होगी, कमा नहीं रही होगी तो माशरे पे बोझ होगी। लेकिन आप ये याद रखिए कि ख़वातीन के बारे में ये बिल्कुल कहा नहीं जा सकता कि वो काम नहीं करती। इनफैक्ट अगर हम सिर्फ अपनी ज़राअत को ही देखें तो 60% जो उसकी वर्क फोर्स है वो ख़वातीन हैं। ये और बात है कि उनको अक्सर अपने काम का और अपने जो मेहनत है उसकी उजरत या मुआवजा नहीं दिया जाता। बहरहाल जी ये तो सिर्फ रही उनकी फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात। अहम बात यह है कि जब 50% आबादी का हिस्सा अपने आप को गैर महफूज तस्वुर करे, उसके लिए वो सहूलतें ना हो जो उसकी बुनियादी बायोलॉजिकल नीड्स हैं, तो आप क्या कहेंगे? हाल ही में हमने देखा कि दो बड़ी ही मारूफ अदाकारा हैं पाकिस्तान की, हु रिसेंटली हैव बिकम मदर्स एज वेल। उन्होंने इस बात पे आवाज़ उठाई कि अगर हम पब्लिक स्पेसेस में जाते हैं तो बच्चों को लुक आफ्टर करने के लिए या बच्चों को नर्स करने के लिए हमारे पास कोई जगह नहीं है। आप पाकिस्तान के बड़े बड़े इदारों में चले जाएं, कोर्ट्स में चले जाएं, कॉर्पोरेट ऑफिसेज़ में चले जाएं, दफातर में चले जाएं, वहाँ आपको ख़वातीन के लिए बैतुल खला की भी सहूलतें नहीं मिलेगी। हद तो ये है कि बच्चियों के जो स्कूल्स हैं, जब हम देखते हैं कि वो बलूगत की उम्र तक पहुँचती हैं एंड इवेंचुअली दे स्टार्टिंग देयर पीरियड्स, एक तो ये स्कूल्स बहुत दूर हैं और इस हालत में जब बच्ची इन नए चेंजेस से अभी आगही हासिल कर रही होती है, एडोलेसेंस में कदम उसने रखा होता है, वहाँ पे बाथरूम्स और वॉशरूम्स का ना होना उसके पूरे तालीमी सिलसिले को मुनक़ता कर देता है। और यही वजह बनती है कि वहाँ से पहले वो स्कूल्स की छुट्टी करना शुरू करती है। जब आप महीने में इतने दिन स्कूल से गायब रहेंगे, लर्निंग गैप आता है और फिर इवेंचुअली यू आर ऑल्सो स्टक इन द साइकिल ऑफ अर्ली मैरिजेस। तो आप देख सकते हैं कि ये बुनियादी ज़रूरत कि आपके पास सेफ पब्लिक स्पेस नहीं है, मोबिलिटी नहीं है, ट्रांसपोर्ट नहीं है, ये किस तरह हमारे मुल्क को और उसकी तरक्की को पीछे रख रही है। एक सिंपल सी बात है, लड़के के लिए शायद वालिदैन ये सैक्रिफाइस दे दें कि उसकी यूनिवर्सिटी, उसका काम की जगह अगर दूर है तो लड़की साथ है, कोई बात नहीं, चला जाएगा, बाइक पे जाए, दोस्तों से मदद लेके जाए, रिक्शे में जाए, बस में जाए, इट्स ओके। लेकिन एक लड़की के लिए चाहे वो तालीम हो, चाहे उसका अस्पताल हो, उसका इलाज मुआवजा हो या उसके काम की जगह हो, सबसे पहले ये पूछा जाता है कि वो घर से कितना दूर है, और अगर उसकी मुसाफत महफूज नहीं है तो ऐसी तमाम अपॉर्चुनिटीज़ भी लड़कियों के लिए बंद कर दी जाती हैं। सो लेट्स टॉक अबाउट सेफ पब्लिक स्पेसेस फॉर वुमेन। इससे क्या मुराद है, क्या डिमांड है और इस वक्त क्या सूरत हाल है। आज मेरे पास एक ज़बरदस्त पैनल मौजूद है हु आर एडवोकेटिंग फॉर दीज राइट्स। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हम सब की फेवरेट, समबडी हुज बिन अ फोर्स टू रेकन विद, बहुत सारी ख़वातीन को उनको स्किल सिखाकर, ये हुनर देकर कि वो कैसे सैलून सर्विसेज को सीख सकती हैं, उनके लिए एक मुस्तकिल ज़रिया आमदन बनाया है। हम बात कर रहे हैं द फाउंडर एंड द प्रेसिडेंट ऑफ डेपिलेक्स एज वेल एज स्माइल अगेन फाउंडेशन। हमारे साथ मौजूद हैं मुसर्रत मिसबा जी। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए और यहाँ मौजूद होने के लिए। आपके साथ तशरीफ़ रखती हैं रबिया फ़ारूकी, जो कि माहिर नफ्सियात हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। जस्ट दिस थॉट कि आप अनसेफ हैं, गैर महफूज हैं, ये कितना बड़ा इमोशनल प्रेशर है, ट्रॉमा है, इस पे बात करेंगे। और क्या इससे कभी मर्द हजरात इसको समझ भी पाते हैं, इज़ अ की क्वेश्चन दैट आई विल बी पोजिंग टू रबिया। बहुत शुक्रिया रबिया आपकी मौजूदगी का। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, अगर इस तरह की कोई भी मिसहैप्स होते हैं, रिपोर्टेड केसेस, हमारे यहाँ कवानीन तो बनते हैं लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन बहुत मुश्किल है। तो यही वजह है कि ख़वातीन ना ही थानों का, ना ही कोर्ट कचहरी का दरवाज़ा खटखटाती हैं इंसाफ के लिए। ये सिलसिला कब तक चलता रहेगा? इन कवानीन और हुकूक के होने के बावजूद ख़वातीन हमारे माशरे में क्यों सफ़र कर रही हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ख्वाजा नवीद साहब। बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब फॉर बीइंग हियर। सबसे पहले अगर मुसर्रत आपा आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, ये जो एहसास है कि मैं महफूज नहीं हूँ, आपने तो यू वर्क विद ऑल काइंड्स ऑफ वुमेन, ऑल स्ट्रेटास, जो आपके यहाँ ट्रेनिंग लेने भी आती है, जो एसिड अटैक विक्टिम भी है, या जो एलीट ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली खातून सर्विसेज के लिए आती है। Isn't it common that there is that underlying current कि हर खातून अपने आप को कहीं ना कहीं गैर महफूज तस्वुर करती है? बिल्कुल, मैं समझती हूँ। आप पता है, मैं उस दिन देख रही थी, मुस्तनसिर हुसैन तारड़ साहब के था, उनका एक कोट था कि एक अकेली औरत जो है वो ज़िम्मेदारी है हमारी, और हमें उसकी हिफाजत करने चाहिए, वो मौका नहीं है। बिल्कुल। सो ये बात इतनी प्यारी थी कि हर सोच जो इससे लिंक करती है वो यही करती है कि नंबर 1 जेंडर बायसेस है हमारे यहाँ, नंबर 2 मेंटल, जो हमने अपने बच्चों को बचपने से जो बात सिखानी होती है वो हम सिखाते नहीं, जिसका मतलब है कि तरबियत में गड़बड़ हो गई, और फिर तालीम का फुकदान तो है ही।
تعلیم کے اندر اگر ہم اپنے ٹیچرز، ہمارے نصاب کے اندر ایسی چیزیں بتائی جائیں جس میں یہ شعور دیا جائے، ٹھیک ہے، ڈگری نہ خالی حاصل کریں بلکہ شعور بھی جو ہے اس میں آنا چاہیے. سو جب سیف پلیسز کی بات ہو رہی ہے کہیں پر بھی ہو، مطلب آپ ابھی ہم بات کر رہے تھے ربیہ کے ساتھ کہ اٹس ناٹ جسٹ دا پبلک پلیسز، گھروں میں کہاں بچیاں سیف ہیں. تو اس لیے ان تمام چیزوں کو اگر ہم سم اپ کرتے ہیں تو ہمیں اس کو ABCD سے شروع کرنا پڑے گا، اینڈ دیٹ اسٹارٹس فرام ہوم. آپ نے بڑی پیاری بات کی کہ ایک اکیلی خاتون ایک ذمہ داری ہے، موقع نہیں ہے. خواجہ صاحب ہماری روایات میں شامل تھا، یعنی میں آپ کو بتاؤں آج سے 5 سال پہلے 10 سال پہلے اگر میرا اندرون سندھ جانے کا موقع لگا تو یعنی اگر ہم ایک پبلک ایونٹ پہ بھی جاتے ہیں تو ہر انسان جو آپ کو ایڈریس کر رہا تھا وہ آپ کو ادی یعنی بہن کہہ رہا تھا، اور آپ کو خود جگہ دے رہا تھا، آپ کو بیٹھنے کے لیے کہہ رہا تھا. تو میں سمجھتی ہوں کہ زمین سے جڑی بھی جو ہماری روایتیں ہیں وہ تو بہت خوبصورت ہیں. Where did we go wrong؟ یہ شہری زندگی کا اثر پڑا، یعنی جو تعلیم کی کمی ہم بات کرتے ہیں، تعلیم، تربیت، اقدار، ان کا آپس میں کیا لنک ہے؟ تعلیم، تربیت اور اقدار، جی دیکھیں یہ ساری باتیں جو ہے نا تعلیم یافتہ ذہن کی باتیں ہیں، انٹر ریلیٹڈ ہیں. جی تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی ضروری ہے، اور جب تعلیم ہو اور تربیت بھی ہو تو اچھے مینرز، اقدار مینرز کو کہتے ہیں، تو اچھے مینرز آٹومیٹک آ جاتے ہیں. جی تو یہ تینوں چیزیں انٹر ریلیٹڈ ہیں. اب جب یہاں شہروں میں اس وقت ماحول جو ہے وہ افراتفری، کمپٹیشن، ان ہیلدی کمپٹیشن، لیگ پولنگ، یہ ساری چیزیں جو شہروں کے ماحول میں ہیں یہ چیز آپ کو گاؤں میں نہیں ملے گی. وہاں لائف سلو ہے اور رسپیکٹ ہے، اقدار ہیں، اور لوگ اپنی پرانی اقدار کو کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو کنفرم کر کے بیٹھے ہوئے جیسے بھی ہیں. مسیت آپا کہہ رہی تھیں کہ جو بائسز ہیں، جی یعنی بہت ہم دیکھتے ہیں جہاں برادری سسٹم بڑا انٹرینچڈ ہے، اسٹرانگ ہے، وہ بار بار یہ بات کرتے ہیں جی ہمارے اپنی خواتین کو ٹریٹ کرنے کا انداز مختلف ہوگا. اگر کسی کا کسی اور ذات برادری سے تعلق ہے تو اس خاتون کو اس کورٹ سیٹلنگ میں بھی یا اس کو تنگ کر کے اس کو ابڈکٹ کر کے بھی اس طرح کی بھی سچویشنز ہمیں نظر آتی ہیں. یہ فینومینا کیوں ہے کہ ہماری خواتین معزز ہیں اور دوسری برادری یا ذات کی کوئی خاتون ہو تو اس کی عزت کم ہے؟ یہ کہاں بس سے وہ آیا؟ خود کو سیکریٹ سمجھتے ہیں نا، سیکریٹ کھاؤ. جی اور جو دوسری ہے وہ بولا جی یہ ہور ذات دی. ہاں اچھا یہ چیز ربیہ دیکھو کہ مردوں میں ایک بڑا کامن جملہ اگر آپ دیکھیں کہ کسی خاتون کو اگر چھیڑا جاتا ہے تو وہ بھی پلٹ کے کہتی ہے کہ تمہارے گھر میں ماں بہن نہیں ہے. یعنی اپنی والدہ اور اپنی بہن کے ساتھ رویہ بہت مختلف ہوتا ہے، لیکن اگر سڑک پہ یا دفاتر میں یا کسی بھی پبلک سپیس میں خاتون سے انٹریکشن ہوتی ہے تو وہاں یہ لائسنس آف بدتمیزی کیسے مل جاتا ہے؟ اچھا دیکھیں یہ ہم ایک چیز بہت اس میں وکیبلری میں آتی ہے ایمپتھی جس کو کہتے ہیں. تو ایمپتھی کا ایک بہت نا امپورٹنٹ جز ہے کنیکٹڈنیس، کہ یو فیل کنیکٹڈ ود دا ادر پرسن. ٹھیک ہے، اب ہم اپنے گھر کے لوگوں سے تو وہ کنیکٹڈنیس فیل شاید کرتے ہیں لیکن باہر والے ہمارے لیے ایلین ہو جاتے ہیں کہ جی ہم ان سے اگر کنیکٹڈ نہیں فیل کر رہے تو پھر ہم جو ہے مطلب میں اس سے ریلیٹڈ نہیں ہوں تو میرے پاس لائسنس ہے اس کے ساتھ جو ہے میں کچھ بھی کر سکتا ہوں بیکاز دے آر ناٹ ریلیٹڈ ٹو می. اور یہ چیز ہے لیک آف ایمپتھی، ہم سمجھ نہیں سکتے کہ دوسرا کس چیز سے گزر رہا ہے کیونکہ ہم اس کو فیل نہیں کر سکتے. یعنی ایمپتھی کے ساتھ ساتھ مجھے لگتا ہے مسرت آپا اس میں پاور اینڈ کنٹرول کا بھی تعلق ہے. یعنی کسی کو مینیپولیٹ کرنا، کوئی خاتون اگر کام کر رہی ہے، جاب پہ آ رہی ہے تو اس کو حقیر جاننا، یہ سمجھنا کہ یہ مجبوری میں باہر نکلی ہے اور کیونکہ میرے پاس پوزیشن ہے، اتھارٹی ہے تو میں ایکسپلائٹ کر سکتا ہوں. ہاں لیکن اگر سیم پوزیشن پہ دونوں ہیں اس وقت بھی ایک مرد جو ہے وہ اس عورت کو ایکسپلائٹ کرتا ہے. بھئی وہ بھی تو کام کے لیے نکلا ہے نا، اور وہ عورت بھی کام کو نکلی. ہمارے جو میں ورک پلیس سے اگر شروع کروں تو ورک پلیس کے اندر جو ہائرارکی ہوتی ہے، جو آپ کے ایتھکس ہیں، جو وہاں پہ کوئی SOPs ہوتے ہوں گے، اس کے اندر خواتین کے حوالے سے جو بھی ایشوز وغیرہ ہوتے ہیں ان کو زیادہ صحیح طریقے سے ایڈریس نہیں کیا جاتا ہے. اچھا جب وہ ایڈریس نہیں ہوتے اور اگر کوئی خاتون، کوئی بچی اس کے بارے میں بات چیت کرنا چاہتی ہے تو اس کو ہش ہش کر دیتے ہیں، اچھا ہم کر لیں گے، ابھی موقع نہیں، ابھی بات نہیں کریں. بھئی کیوں نہیں موقع ہے؟ آپ نے جیسے ہی اس کو کام دیا آپ کو اس کے حوالے سے جو بھی ورک ریلیٹڈ پرابلمز آتے ہیں. اب میں اور آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ ایک ایسا پلیٹ فارم، ایک ایسی جگہ
جہاں پہ 20 مرد کام کر رہے ہیں، اس میں آپ ایک عورت کو بٹھال دیں، تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی کامنٹ نہیں پاس کرے گا؟ اور آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ایک عورت بیٹھ کے ہر مرد کو یا ہر لڑکے کے بارے میں کوئی کامنٹ پاس کرے گی؟ نو، بیکاز شی از سو اوور ویلمڈ. تو یہ تمام چیزیں عقل کی ضرورت ہوتی ہے. آپ مسرت آپا لیکن اس کو اس طرح بھی دیکھیں گے کہ اگر 20 مردوں کے بیچ میں اگر ایک خاتون ایک ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہی ہے، میرا سوال تو یہ ہے کہ وہ تمام کے تمام 20 مرد، ان کے گھر میں ایک والدہ بھی تھی جنہوں نے ان کی تربیت کی، جنہوں نے ان کو پالا پوسا بڑا کیا. ویئر از دا چین ایکچولی بریکنگ ڈاؤن؟ یعنی مرد کی نظر میں جو ہم کہتے ہیں نا کہ وہ لالچ یا وہ موقع یا وہ مینیپولیشن آتی کہاں سے؟ ہم ماشاءاللہ سب ایسے ایک کلوز نٹ سسٹم سے آئے ہیں جہاں پہ گھر میں مختلف رشتوں کو ہم دیکھتے ہیں. ہم جوائنٹ فیملی سسٹم میں تو چچا، چاچی، دادی، پھپھی، ان سب کو ہم نے دیکھا ہے. وائی از اٹ دیٹ دیز سیم مین جن کے ارد گرد اتنے سارے رشتے ہیں، قابل عزت قابل وقار رشتے ہیں، ان کا طریقہ کار کیوں بدلتا ہے؟ کالر سے بات کرتے پھر ہم بریک کی طرف چلیں گے. ہیلو، السلام علیکم. السلام علیکم سدرا، سارے مہمانوں کو بھی سلام. وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. دیکھیے آپ سوچیں کہ ہمارے یہاں تو اسلام نے آج سے 1450 سال پہلے ہی سب سے طاقتور عورت کو ہی بنایا. عورت کو جو دفنا دیا جاتا تھا اس سے نکال کے اس کو معاشرے کا ایک حصہ بنا دیا. چاہے اس میں یہ نہیں تھا کہ کوئی مسلم ہو نان مسلم نہیں، عورت کو پاور دیا. لیکن ہمارے یہاں یقین نہیں آئے گا. آپ ٹوائلٹ کی بات کر رہی ہیں، آپ تو اسکول کی بات کریں، آپ ہاسپٹل میں جائیں، ہاسپٹل میں بھی ٹوائلٹ نہیں ملیں گے، نہ لیڈیز کا نہ جینٹس کا. کیا کیا مصیبت ہوتی ہے گورنمنٹ ہاسپٹلوں میں، تو لوگ بیچارے گھروں میں بھاگ کے جاتے ہیں. اس لیے تو میں ابھی خواجہ صاحب بیٹھے ان سے ایک ریکویسٹ کروں گا، ایک یہ پٹیشن داخل کر دیں سپریم کورٹ میں بولے کہ جس ہاسپٹل میں، جس مال میں، جس میں لیڈیز یا جس اسکول میں ٹوائلٹ نہیں ہوں گے، وہاں اسکول ہی قائم نہیں ہو سکتا، وہاں مال قائم نہیں ہو سکتا. بیسک بایولوجیکل نیڈس کے لیے جب آپ کا خیال نہیں رکھا جائے گا تو پھر ہم کیا معاشرے سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ جی کال کرنے کے لیے. اہم بات یہ بھی ہے کہ چاہے آپ کا جتنا بھی ٹریڈیشنل یا کنزرویٹو معاشرہ کیوں نہ ہو، اگر آپ کی گھر کی خواتین کو کوئی بھی جملہ ابراز، کوئی بھی ہیلتھ کنڈیشن یا کوئی مسئلہ درپیش آتا ہے تو آپ لیڈی ڈاکٹر کو ڈھونڈتے ہیں. لیکن پاکستان آلسو ہیز اے کیس آف مسنگ ویمن ڈاکٹرز، یعنی 70% کسی بھی میڈیکل کالج کی جو کلاس ہوتی ہے خواتین پہ مشتمل ہوتی ہے. لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ہماری گھر کی بیٹی جس نے ڈاکٹری پڑھی ہے وہ جا کے پریکٹس کرے. اینڈ اگین انفارچونیٹلی اگر آپ کو ضرورت پڑے گی تو پھر آپ بھی اصرار کریں گے لیڈی ڈاکٹر پہ. یہ جو ہمارے انفارچونیٹ مسائل ہیں نا، اس پہ بات کرنا ضروری ہے کہ کس طرح ہم پبلک اسپیسز کو زیادہ محفوظ بنا سکتے ہیں خواتین کے لیے، جس کے اندر ذکر ہوا کہ آپ کے لیے سہولیات ہونی چاہیے، بیسک سہولیات، کہ آپ کے پاس واش روم ہو، چیزیں موجود ہوں اینڈ یو کین ٹیک تھنگس فارورڈ. اچھا جی، واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ پروگرام میں یقیناً موجود ہے مسرت آپا ہیں، ربیہ ہیں اور خواجہ صاحب ہیں. واٹ آر وی ٹاکنگ اباؤٹ کہ کس طرح ہم نے کہا کہ مردوں کی یا لڑکوں کی جب تربیت کی جاتی ہے تو بڑا اہم ہے کہ ان کو وہ حیا کا، ادب کا پہلو ان کو ضرور بتایا جائے کہ اگر آپ کی گھر کی خواتین نہیں بھی ہیں، کسی بھی خاتون کے ساتھ کس انداز میں، کس لہجے میں بات کرنی چاہیے، کون سی سہولتیں دینی چاہیے، یعنی بینگ اے جینٹل مین. مسرت آپا، یعنی یہ اختار کیوں چلی گئیں کہ میں بسز میں دیکھتی ہوں ٹھیک ہے وہاں پہ ایک خاص سیٹ مختص ہوتی ہے لڑکیوں کے لیے، لیکن اگر آپ دیکھیں کہ خاتون آئی ہے وہ سیٹس بھری ہوئی ہیں، تو پہلے تو ہم نے یہی سنا تھا کہ مرد اپنی نشست چھوڑ کے آپ کو جگہ دے دیں گے. اب تو حد یہ ہے کہ آپ کسی میٹرنٹی وارڈ میں چلے جائیں، آپ کسی ایسی گائنوکالوجسٹ کے پاس چلے جائیں، وہاں پہ ایک خاتون کے ساتھ ان کا شوہر بیٹھا ہوگا اور دوسری بیچاری حاملہ خاتون بھی اگر آ کے کھڑی ہو جائے گی تو اس کو جگہ نہیں دے رہا. مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم اتنا وقت کے ساتھ ساتھ بیکورڈ ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں وہ گھر سے ہی شروع ہوتی ہیں. اور گھر میں آپ صرف عورتوں کے اوپر توجہ نہ دیں، آپ وہ لڑکوں کے اوپر توجہ دینی چاہیے. اپنے جو میل ممبرز آف دا فیملی ان کے اوپر توجہ دینی چاہیے. اگر آپ شروع دن سے ہی یہ بتا دیں گے کہ تم بیٹے ہو، تم بلی کا میں نے ایک بڑا مزیدار واقعہ مسرت آپا کو بریک میں سنایا کہ ہم ایک محفل میں موجود تھے، ایک شادی بیاہ کا فنکشن تھا. وہاں پہ ایک بچہ بڑا کیوٹ سا لگ رہا تھا، تو اس کی دادی، اس کی والدہ ساتھ بیٹھی ہوئی تھی. تو کسی مہمان نے کہا یہ کتنی پیارا سا بچہ لگ رہا ہے، بالکل ایک بلی لگ رہا ہے. تو اس کی دادی نے فوراً کریکٹ کر کے کہا بلی نہیں بلا ہے. تو ہم نے اس دن سے ان کا نام رکھ دیا جی بلے کی دادی. لیکن وی ٹیک اٹ ایز اے بیج آف آنر. جی، کہ اگر لڑکا ہو گیا تو بس وہ جیسے خواجہ صاحب نے بلا ہو کہا گیا، بلا
हो गया. तमगा लग गया उसके ऊपर. हमें we need to address this issue very seriously. मैं आपको एक छोटा सा वाक़या बताऊं कि मैं एक पब्लिक स्कूल, आपने आज सारे बिल्ले रगड़ दिए. सारे आज जो भी कोई कहे ना बिल्ली नहीं बिल्ला है, you know what to say. जी मुसरत. सो हमारे स्कूल में मैं कितने सालों के बाद गई, क्योंकि इनवाइट किया कि वो गर्ल्स स्कूल से 5th तक हम लोग, इट वाज अ कोएड, तो गर्ल्स एंड बॉयज़ साथ थे. फिर 6 से हम लड़कियां अलग हो जाते थे, लड़के अलग हो जाते. तो वहाँ पर वो स्कूल बहुत बड़ा था, लेकिन वो सुकड़ गया. उसके आसपास जो है वो अपार्टमेंट्स बन रहे हैं, और आप सोच सकते हैं कि वहाँ पे पानी नहीं है, और बाथरूम्स जो हैं उसके अंदर पानी नहीं आता है. और जो स्कूल का टाइमिंग है बच्चियों का, वो क्या करें, कहाँ जाएं, और जैसे आपने बताया कि मखसूस आयाम में वो क्या करें बेचारियाँ. सो ये तमाम चीज़ें. अच्छा, और ये भी नहीं है कि वो किसी जंगल बयाबान में, वो कैंट पब्लिक स्कूल है, यू नो, जिसके आसपास अस्करी अपार्टमेंट्स में पानी भी आता है, गैस भी आती है, और हर आसानियाँ मौजूद हैं. और जो तालीम गाह है जहाँ से वो बच्चियाँ निकलेंगी, या फॉर दैट मैटर आई एम श्योर कि जो बॉयज़ स्कूल होगा वहाँ पे भी ये सहूलियात ख़त्म हो गई हैं. नाउ स्टेट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, क्योंकि इट्स अ पब्लिक स्कूल. फिर ऐसे कवानीन जो हैं, मैं ख्वाजा साहब मुझे सेकंड करेंगे कि बन जाने चाहिए अब, कि जहाँ ख़वातीन, जहाँ पे बच्चियाँ काम करती हैं, पढ़ती हैं, हॉस्पिटल में जैसे अभी कॉलर ने कहा कि जी वहाँ पर भी नहीं है, वो बन ही नहीं सकते. अच्छा, अभी तो हम टॉयलेट्स की बात कर रहे हैं. एक ऐसा माशरा जहाँ पे यंग मदर्स बहुत सारे हैं, यानी अगर आप 30% 50% आबादी की बात करें तो वो नौज़ायदा छोटे छोटे बच्चों की हैं. मदर्स के लिए कोई नर्सिंग की जगह नहीं है, बच्चे को चेंज करने की कोई जगह नहीं है. यानी अगर आप एक पब्लिक स्पेस में जा रहे हैं तो आप बिल्कुल ऐसी तैयारी करें जैसे आप किसी किसी जंग पे जा रहे हैं, कि आपके पास एक बड़ी बैग चादर हो, भी हो, बड़ी बैग चादर भी हो, फिर आपके पास वाइप्स भी हों, फिर आपके पास डिस्पोज ऑफ करने की भी चीज़ हो, क्योंकि आपको ये सहूलत पूरे मुल्क में, पूरे शहर में कहीं नहीं मिलेगी. कॉलर हमारे साथ है, उनकी बात सुनते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. जी मैम, वालेकुम अस्सलाम. जी, कौन साहिबा, कहाँ से बात कर जी रही मैं हैं? सना फैसल बात कर रही हूँ हैदराबाद से. जी, क्या कहेंगी सना? मैं पहले तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा मुबारकबाद देना चाहती हूँ. जी जी. और मतलब ख़वातीन के लिए बात करती हूँ, और आप लोगों को देख के, स्पेशली मुसरत मिसबा साहिबा को देख के मेरा बड़ा दिल खुश होता है. ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं आज प्रोग्राम में आप लोगों के साथ शामिल हूँ. मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई थी बहुत जल्दी. जी. मेरी बच्ची बहुत छोटी थी और अभी भी छोटी ही हैं, लेकिन जब से लेकर आज तक मुझे सिर्फ यही कहा जाता है, किसी भी मौके पे, किसी भी जगह, तुम्हारे साथ मर्द नहीं है, तुम कुछ नहीं कर सकती. मतलब मैं कहीं अगर जैसे हैदराबाद से मुझे ये बताइएगा कि हैदराबाद जैसे शहर में, जो कि सेकंड टियर बड़ा शहर तस्वुर किया जाता है पाकिस्तान का, कभी आपके साथ कोई वाक़या हुआ हो जिसमें अगर आपने लोगों से मशवरा किया हो और कहा हो कि भाई तुम खातून हो और वो भी अकेली खातून हो, तो तुम ही खामोश हो जाओ, तुम ही रास्ता बदल दो, इसके बारे में ज़्यादा बात ना करो, ऐसा कोई वाक़या आपके साथ हुआ है? मेरे साथ तो मेरे अपने ही फैमिली मेंबर्स ने मुझे हर मौके पे, हर जगह मुझे यही मतलब मुझे बताया है कि तुम्हारे साथ मर्द नहीं है तो तुम कुछ नहीं कर सकती. मतलब और करोगी भी तो तुम मतलब कभी कामयाब नहीं हो सकती. तुम अकेले रह रही हो, बस यही काफ़ी है. तुम्हारी 2 बेटियां हैं, बस इनका तहफ़्फ़ुज़ भी बहुत ज़रूरी है. मतलब उसके लिए भी कोई मुझे मर्द बताएं, होता आपकी है. लिविंग कंडीशंस के बारे में जानना चाहूँगी. आप जिस मकान में रिहाइश पज़ीर हैं वहाँ आप अकेली रहती हैं? जी मैं अकेली रहती हूँ. और आपके मतलब लिए वो आपका अपना रेंट पे मकान है रहती या हूँ. किराए का मकान है? नहीं, मैं किराए पे रहती हूँ. मैं आपके लिए किराए का मकान ढूंढना मुश्किल था एक अकेली खातून होने के नाते? बहुत मुश्किल था. आप लोग हमारे लिए, हमारी जैसी खवातीन के लिए जैसे कुछ करना मैं चाहती हूँ कि हमें सपोर्ट करें. मैं कुछ करना चाहती हूँ तो मैं किस तरीके से करूँ? माशाल्लाह मुसरत मिर्ज़ा साहिबा बैठी हैं, आप हैं, और भी आपके मेहमान बैठे हैं.
मैं अपनी बच्चियों को पढ़ाना चाहती हूँ. अगर मेरे शौहर का इंतकाल हुआ है तो इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं है. बिल्कुल सनम, आई होप कि अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे, आपके लिए वसीले बनाए. बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए. मेरी टीम आपका नंबर ले लेगी और यकीनन अगर आपकी किसी भी तरह से भी हम आपकी हैंड होल्डिंग कर सकते हैं, सो वीड बी वेरी हैप्पी टू डू दैट. लेकिन जिस मसले पे हमने इस कॉन्वर्जेसन को एंड किया है कि आप ये देखें कि एक अकेली खातून जो किसी भी वजूहात के, चाहे शादी हुई है, नहीं हुई है, बेवा है, डिवोर्स्ड है, अगर आप इस शहर में, इस मुल्क में अकेली घर किराए पे लेना चाहती हैं, जिस तरह मर्दों के लिए मुश्किल है, ख़वातीन के लिए दोहरी मुश्किल है. और फिर उनकी जो पुलिसिंग होती है कि उनके घर कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, सारे मोहल्ले वाले इस पे हक समझते हैं, अपना कमेटी वाले अपना हक समझते हैं. इस पे ज़रा बात करेंगे जी कि जो बेसिक राइट्स जो आईन पाकिस्तान जो हमारा समाज खातून को देता है, उसकी पामाली कैसे होती है, या हम उसको जी बस एक लिखी हुई सत्र है बुला देते हैं, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसका. ख्वाजा साहब, ये बात आपके पास आना चाहूँगी. हमारी एक कॉलर ने भी कहा कि बीइंग अ सिंगल वुमन उनके लिए किराए का घर लेना बहुत मुश्किल है. वर्किंग वुमेन हॉस्टल्स एक ज़माने में होते थे, लेकिन जिस तादाद में हमारे यहाँ आबादी का तनासब ख़वातीन पे मुश्तमिल है, बड़े छोटे शहरों में अब ये हॉस्टल्स नहीं हैं. इतनी बड़ी तादाद में भी नहीं है और इतने जैसे मिडिल क्लास इलाकों में नहीं है. आपको क्लिफ्टन में मिल जाएंगे, डिफेंस में मिल जाएंगे, लेकिन अगर किसी को नाज़िमाबाद में ऑल वुमेन का कोई हॉस्टल चाहिए हो तो नज़र ही नहीं आएगा. बिल्कुल. अब देखें ना, औरत को तो वहाँ भी ज़रूरत है. आप ये देखें कि छोटे जो शहर हैं वहाँ से बच्चियाँ अगर पढ़ने के लिए, तालीम हासिल करने के लिए किसी यूनिवर्सिटी में जाती हैं, उसके हॉस्टल के बारे में भी हम आए दिन ये सुनते रहते हैं कि वो कितने गैर महफूज हैं. जी, गैर महफूज, और हॉस्टल में जगह भी नहीं है जी, कि लड़कियाँ ज़्यादा हैं और कमरे उनके पास कम हैं. कोई टेनेंट को अगर मना कर दे, कोई मालिक के मकान कहे कि जी अगर आप खातून हैं आपको नहीं दे सकते, तो अब इंटरनेशनली तो बड़े स्ट्रॉन्ग रूल्स हैं कि आप एग्जैक्टली हम हमारे यहाँ है कोई लॉ ऐसा, मकान ही जब्त कर लेंगे. पर साहब हमारे पास ऐसा कोई लॉ, हमारा ऐसा कोई डिस्क्रिमिनेशन का लॉ है नहीं. हमारे जो लॉ हैं उन पे भी इम्प्लीमेंट नहीं होता. सही, ये है. बिल्कुल सही. रबिया, ये जो फीलिंग है कि भाई मैं एक महफूज छत के अंदर नहीं हूँ, मुसरत आपा ने जैसे कहा कि जो पास पड़ोस के आपके लोग थे, जो आपकी कम्युनिटी होते हैं, यू आर फीलिंग थ्रेटन्ड बाय देम, दे हैव वॉचफुल आइज. अच्छा, मैं ये बड़े मोहल्लों की भी बात कर रही हूँ जहाँ पे बच्चियाँ जैसी बड़ी होने लगती हैं, आप देखें कि वो कुछ ख़वातीन गैलरी में खड़े होकर उनका काम ही होता है कि कब आ रही है, कब जा रही है, किसके साथ आई है, आज बड़ी देर हो गई, आज लिपस्टिक लगाई हुई है. तो ये क्या एटीट्यूड्स हैं हमारे? देखिए, ये जो दूसरों के एटीट्यूड आज कौन छोड़ने आया. ये बात, दूसरों के जो एटीट्यूड है उसको थोड़ा सा अगर हम साइड पे रखे देखें, फीलिंग खुद को कैसे अफेक्ट करती है, तो सेफ्टी की नीड बेसिक नीड्स में से है. ये फुलफिल नहीं होगी तो इससे ऊपर की जो नीड्स हैं आपकी रिलेशनशिप फॉर्म करने की, बिलोंगिंगनेस की, फिर अपनी सेल्फ एस्टीम की नीड्स कि आपने लाइफ में कुछ करना है, कुछ अचीव करना है, अपना पोटेंशियल रियलाइज़ करना है, आप वो कुछ भी नहीं कर सकते अनलेस यू फील सेफ़. तो इतना ज़रूरी है एक इंसान के लिए सेफ़ महसूस करना. अच्छा, अब अक्सर ये होता है कि हम लोग ना मास प्रोजेक्शन करते हैं. वो जो ख़वातीन या जिनकी हम बात कर रहे हैं कि जो इतनी वॉचफुल आइज़ रखती हैं, वो भी साइकिल से गुजरी होंगी एंड नॉट रियलाइजिंग कि अब हम आगे उसी चीज़, यस, आपको अब उसी चीज़ को आगे प्रोजेक्ट कर रहे हैं. आपको लगता है कि ख़वातीन, आपको लगता है कि लोग बगावत करते हैं ना? कई दफ़ा हमने जैसे अमेरिका, कनाडा के बारे में स्टोरी सुनते थे, जो देसी हाउस होल्ड्स की बच्चियाँ होती थी, वो बज़ाहिर घर से निकलते हुए एक बड़े कंजर्वेटिव कपड़े पहने फिर बाहर बदल लें. क्या ये इस तरह की चीज़ें आप हमारे इर्द गिर्द भी देखती हैं? बहुत होती है इस तरह की इर्द गिर्द चीज़ें, और यही रिबेलियसनेस होती है. आप पोलर अपोजिट एक बिहेवियर डेवलप कर लेते हैं. ठीक है, और ये कितनी वो बात है, अजीब सी बात है कि यहाँ से बच्चे मैनिपुलेशन सीखते हैं क्योंकि पेरेंट्स एक्सेप्ट नहीं कर रहे, उन्हें अपनी चीज़ करनी है, तो वो झूठ बोलना, मैनिपुलेट करना और एक गलत चीज़ें पर्सनैलिटी में आ जाती हैं, बजाय इसके कि भाई पेरेंट्स और वो मिलके कोई कॉमन ग्राउंड बना लें कि ये अलाउ है, आप इस हद तक कर लीजिए. तो ये चीज़ बहुत आसपास हमारे कॉमन. अच्छा, एक और चीज़ जो हम अक्सर अगर पेरेंट्स से आप बात करें, और हमारे सामने भी कई ऐसे केसेस आए जो यंग बच्चियां होती हैं, सेफ्टी, पहले तसव्वुर ये था मुसरत आपा कि मगरिब का वक्त हुआ, बच्चियां घर की चार दीवारी के अंदर हैं तो महफूज हैं. लेकिन हाल ही में जैसे दुआ मिर्ज़ा और मुख्तलिफ केसेस हमने देखे हैं कि आपका बच्चा आपकी आंखों के सामने है और उसके हाथ में अगर मोबाइल है, उसको कौन कैसे बरकरार रहा है, हो सकता है वो घर में भी सेफ़ ना हो. इसके लिए पेरेंट्स को क्या करना चाहिए? आई थिंक एक तो वो पहले होता था ना कि खिलाओ सोने का चमचा और देखो शेर की नज़र से, तो वो चीज़ तो अब ख़त्म हो गई है. और ये जो चेक इन बैलेंस होता है ना, वो बहुत ज़रूरी होता है. मेरे ख़्याल में जिन भी बच्चों के पास लैपटॉप्स हैं, टैबलेट्स हैं,
وہ موبائل فونز وغیرہ ہیں وہ لاک نہیں ہونے چاہیے. صحیح. کیونکہ ماں باپ کو جب اور جس وقت چاہیں وہ اس کو چیک کریں اور کرنا چاہیے. اس کا پاسورڈ ہونا چاہیے ان کے پاس. جیسے میں کل ہی ایک میم دیکھ رہی تھی کہ انہوں نے کہا کہ براؤن ہاؤس ہولڈ میں پریویسی کا یہ عالم ہے کہ اگر آپ کہیں نا میں نے اپنے کمرے کو لاک کرنا ہے، ایسا کون سا کام ہو رہا ہے جو دروازہ لاک کرنے کی ضرورت ہے. تو میرے خیال میں وہ لڑکے اور لڑکیوں دونوں پہ بالکل وہ دونوں کے لیے ایکولی وہ ہے جی اپلیکیبل ہے. اور دیکھیے ایک بڑی مزے کی بات، ابھی جب ہم یہ بات کر رہے تھے نا کہ سب جھانکتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہاں آ رہی ہو، اگر کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو وہاں کا کوئی کیمرہ نہیں کام کرتا اور کوئی آگے بڑھتا بھی نہیں ہے. جس وقت ان کو ضرورت ہوتی ہے، ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ کسی برائی کو ہوتے ہوئے دیکھیں تو آپ ہاتھ پکڑ لیں، آپ زبان سے بولیں، اور اگر یہ بھی نہیں کر سکتے دل میں برا تو کہیں اس کو. ایسے حادثات و واقعات کے وقت ہر آدمی کہتا ہے بھئی یہ میرا معاملہ نہیں ہے، یہ ان کا، میں کیوں اس کے بیچ میں پڑھوں، میں خواہ رگڑ جاؤں گی، یا ہمارا خاندان، ہماری بھی بچی ہیں. اگر ہم اون نہیں کریں گے کسی حادثے کو، کسی واقعے کو، کسی برائی کو، تو ہم کبھی بھی اس کو روک نہیں سکتے. مسعد آپا سمپل سی چیزیں، جیسے ہم لاہور، کراچی، بہت سارے ایسے علاقے ہیں، متوسط علاقے ہیں جہاں پہ تنگ گلیاں ہیں. اسکول جاتی، کالج جاتی یا کام پہ جاتی خواتین کا اگر راستہ روکا جائے، کوئی چھیڑ چھاڑ کرے، بدتمیزی کرے، آپ خواتین کو کیا سجیسٹ کریں گی؟ اس کے لیے کیا ایکشن لینا چاہیے ان کو؟ مجھے تو لگتا ہے کہ ان کو ٹکا کے مارنا چاہیے، ان کو پھینٹی لگانی چاہیے. ہاں ایسی پھینٹی لگائیں کہ ان کی جرأت نہ ہو، نمبر 1. نمبر 2 ان کو آواز نکالنی چاہیے، ان کو چیخنا چاہیے. نمبر 3 اس محلے اور گلی میں جہاں پہ وہ بچی پل کے بڑی ہوئی ہے، وہ ہم سب کو اون کرنا چاہیے اس کو. بالکل. اگر اس کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے، کوئی بدتمیزی کی جا رہی ہے، تو گھر کے بڑے نکلیں بالکل اور اس کو روکیں، اس کو ڈانٹیں، اس کو سمجھائیں. جب یہ مساجد کا کانسیپٹ تھا جو ایک کمیونٹی سینٹر کے طور پہ ہوتا تھا، جہاں پہ نماز کے بعد لوگ بیٹھتے تھے، اپنے ڈسکشنز کرتے تھے، وہ سب چیزیں ختم ہو گئی. تو نماز اللہ تعالیٰ کو دھڑ دھڑ 2-3 سجدے مارے. اسی بات کو ربیہ اگر آپ کے پاس لے کے آؤں، ربیہ آواز جو پاپا نے کہا، ایک تو آپ کے ساتھ برائی ہو رہی ہے، فائٹ فلائٹ فریز کی ہم بات کرتے ہیں، چلیں آپ نے ہمت کر کے آواز نکالی بھی، لوگ پھر اس بات کو بھی وکٹم شیمنگ پہ لے جاتے، کہتے ہیں کہ تم نے کچھ غلط کیا ہوگا، اور بجائے اس لڑکے کو یا مرد کو ریپریمانڈ کرنے کے، لڑکی کی، خاتون کی بدنامی زیادہ ہو جاتی ہے. یہ اسٹگما ہم کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ اسٹگما، جہاں پہ اسٹگما اس کو ختم کرنے کی بات آتی ہے تو پھر ہمیں بہت شروع میں پیرنٹنگ اگین وہاں سے جانا پڑے گا کہ آپ وہیں سے سکھانا شروع کریں کہ بھائی ظلم جس پہ بھی ہو رہا ہے آپ یہ اس وقت چھوڑ دیں کہ اس نے کیا کیا ہوگا، پہلے تو اس کی مدد کریں نا، اس کے بعد پھر یہ جج کا، عدالتوں کا کام ہے یہ دیکھنا کہ کس نے کیا کیا ہے. یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ جی ہم اس کو ذمہ دار ٹھہرائیں کہ جی اس نے کیا یا اس نے کیا. آپ کو جو نظر آ رہا ہے آپ پہلے اس کو ہوتا ہوا روکیں. اچھا اتنے سارے قوانین بنائے گئے ہیں ڈومیسٹک وائلنس کو کرب کرنے کے لیے کہ آپ کا بھائی، آپ کا والد، آپ کا شوہر آپ پہ تشدد نہیں کر سکتا، لیکن جب بھی کوئی خاتون اس طرح کے کسی کیس کو رپورٹ کرتی ہے، اور صاحب آدھے وقت کیسی عورت ہے، اپنے گھر کی بات باہر نکال دی، یہ تو بری خاتون ہے، بڑی بولڈ ہے، بڑی زبان دراز ہے. سدرا جی مجھے جب یہ بچیاں جن کے اوپر تیزاب پھینکا جاتا ہے، اگر وہ رپورٹنگ کرتے ہیں تو وہ لکھتے ہیں، تو وہ پوچھتے ہیں کی تاسی جناب، یعنی کہ اس نے اپنے دماغ میں سوچ لیا ہے اس نے کچھ کیا ہے تو اس کے اوپر تیزاب پھینکا گیا اور صحیح تم پھینکا نے گیا. تو انسٹیگیٹ کیا ہے اس کو تاکہ وہ اس نوبت پہ آیا کہ اس نے آگے تیزاب پھینکا ہے. یعنی بجائے اس کے جس نے پھینکا ہے اس کو پکڑے، اس کو بھی پوچھتے ہیں کہ بھائی جیسے یو آر اے لا پریکٹیشنر، یہ قوانین جو بنے ہیں ڈومیسٹک وائلنس اور اس طرح کے ایسڈ وکٹمز کے لیے، ان کو ہم مضبوط کیسے کر سکتے ہیں؟ خواتین کو مضبوط کیسے کر سکتے ہیں؟ بس یہی ہے کہ خواتین جو ہے ایکشن لیں. جیسے اسلامک قانون جو ہے قذف کا، یہ بہت پرانا آیا ہوا ہے 1979 کا، لیکن مجھے نہیں یاد کہ ابھی تک کوئی 5 کمپلینٹس بھی 5 FIR اس میں آئی ہوں. قذف میں یہ ہے کہ اگر آپ کے اوپر کوئی آدمی تہمت لگائے تو 80 کوڑے، چاہے آپ کا شوہر لگائے، چاہے سسر لگائے، چاہے کوئی فیملی لگائے. اور یہ کوڑے خاتون خود مارتی ہے؟ نہیں جی، وہ مارتے پولیس والے ہی ہیں، وہ بندہ ہوتا ہے کوڑے مارنے والا. یہ بھی رد و بدل ہونی چاہیے، خود دے دیں، کوڑا دے دیں زیادہ اچھا لگے گا، ہے نا. جی 80 کوڑے سزا ہے، لیکن کوئی اس کو انووک ہی نہیں کر رہا. اس کے اچھا یہ پاکستان کا قانون آئین اس کو ریکگنائز کرتا ہے. 1979 میں قذف، اسلامک لا آف قذف،
یہ اس میں تو ہے. بڑا آپ نے اچھی بات بتائی یہ تمام خواتین کے لیے کہ تہمت لگانے پہ تہمت بھی لگانے آپ پہ اس کو انووک کر زبردست اس سکتے میں یہ ہیں. ہے. بہت بہت شکریہ. خواجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ربیہ مسرت آپا. ایک لاسٹ کالر ہیں شو میں, ان سے اگر بات کر کے ہم کلوزنگ کی طرف جائیں. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. سیدھا ملک راشد بول رہا ہوں. جی راشد صاحب, کیا کہیں گے؟ بڑی اچھی گفتگو. میں کافی دیر سے ہولڈ پہ تھا. میں خواجہ صاحب بیٹھے ہیں, سب مہمانوں کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسرت صاحبہ کا میں بڑا فین ہوں. یقین کریں جو ہمارے معاشرے کی وکٹمز ہیں, وہ جو تضاد کی وجہ سے ان کو انہوں نے گلے لگایا, ان پہ سر پہ ہاتھ رکھا, میں ان کا بہت ہی فین ہوں. انہوں نے ان کو ہیل اپ کیا. میں یقین کریں کہ یہ اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے. بات یہ ہے کہ یہ سوال شروع میں آپ نے کیا کہ جی ہمارے معاشرے میں کیا عورت اپنے آپ کو محفوظ سمجھتی ہے. تھوڑا سا کریکٹ کرنا پڑے گا. محفوظ سمجھتی نہیں, وہ غیر محفوظ ہے. وہ غیر محفوظ سمجھتی ہے اپنے آپ کو, یعنی وہ غیر محفوظ ہے. سمجھنے کی بات تو بعد کی سٹیج ہے. اس کی وجہ یہ ہے, دیکھیں یہ اس کو سہولتیں عورت کو تب ملیں گی جب ہم اسے انسان سمجھیں گے, پھر اپنے برابر سمجھیں گے, پھر سہولتیں ملیں گی. لیکن میں آج آپ کے پینل کو اور پورے معاشرے کو بھی یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جب یہ مرد جو ہمارا بڑا آج معاشرے کا چیمپئن ہے, جب یہ چھوٹا ہوتا ہے, ایک بچہ ہوتا ہے لڑکا, تو اگر یہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو ہم اس کو سمجھانے کی بجائے اس کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. صحیح. یہ اس چیز کو ہمیں کہ آگے جا کے اس نے اگر چیز کو لیڈ کرنا ہے تو اسے تربیت میں کیوں نہیں یہ چیز شامل کرتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں راشد صاحب, اور اس کو میں ایک لائٹر نوٹ پہ ختم کرنا چاہوں گی. بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. اس کے ساتھ ہم اس لیے کھڑے ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ بلی نہیں بلا ہے. تو یہ آج کا جو نا مفہوم تھا کہ ہم نے جو یہ فرق کیا ہوا ہے نا, دیٹ انفارچونیٹلی کریٹس آل دا بیریئرز, بٹ وی مسٹ گیٹ اوور دس بائس. آپ نے بالکل صحیح کہا, سمجھے سمجھانے کی بات تو نہیں. خاتون ہمارے معاشرے میں غیر محفوظ ہے اور اس کو محفوظ بنانے کے لیے ہمیں اقدامات کرنے پڑیں گے. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. انشاءاللہ تعالی پیر کے روز دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.